जय श्री राम दोस्तों। देखिए कैसे ये जाहिल मुफ्ती तारिक मसूद हमारे हिंदू धर्म के बारे में भ्रम फैला रहा है, किस तरीके से हमारे देवी देवताओं का मजाक उड़ा रहा है। और लास्ट में ज़रूर देखिएगा, कहता है कि पाकिस्तान पे तो हिंदुस्तान कभी हमला कर ही नहीं सकता है और करेगा तो कभी जीत नहीं सकता है। ऐसे सपने लेके ये लोग जी रहे हैं। और सबसे बड़ी बात कि हमारे देवी देवताओं का बहुत मजाक बनाया जा रहा है। देखिए आप पूरा वीडियो। अभी एक हिंदू पंडित थे यूट्यूब फेसबुक पे, उनका क्लिप मैंने सुना। वो हमारे एक दोस्त हैं, आर्मी में हैं, वो मेजर लाहौर में, उनको भी मैंने वो क्लिप भेजा। उसमें किसी ने हिंदू पंडित से सवाल किया था कि हम तो भगवान के सामने सुबह 4 रोटियां रख के जाते हैं, शाम को वो 4 की 4 ही रोती हैं, तो भगवान साहब खाते पीते तो है नहीं, तो ये क्या हो रहा है? इससे भगवान तो खुश क्यों हो रहे हैं जब रोटी रखी है? तो मोहतरम ने जवाब ये दिया कि मैं इस वक्त इसका जवाब दूंगा सिर्फ उन लोगों को जो साइंस और टेक्नोलॉजी के स्टूडेंट्स हैं। तो मैंने जब ये सुना, मैंने कहा यार ये कोई बड़ा ही खानदानी जवाब मार्केट में आ रहा है, क्योंकि ये साइंसदानों ही की समझ में आएगा, हम जैसे देसी लोगों की समझ में नहीं आएगा। तो मैंने फौरन उस फेसबुक के उसको मैंने कहा यार देखो यार कोई नई रिसर्च आई है। तो मैंने फिर वो हमारे बेतकल्लुफ दोस्तों को कहा कि भगवान के खाने के बारे में रिपोर्ट ठीक है ना, जबरदस्त रिपोर्ट पेश की है। तो उसमें इरशाद ये फरमाया कि ये जो साइंस और टेक्नोलॉजी के जो तालिब इल्म, सिर्फ उनसे बार बार 2-3 दफा ये अल्फाज दोहराए, तो हमने कहा कोई बहुत ही जबरदस्त मसला हल किया होगा। आइंस्टाइन से अगर मेरा कोई राब्ता होता तो मैं फौरन फोन मिलाता कि आप तशरीफ ले आए इस मजमे में। उन्होंने फरमाया कि देखो ये जो फूल है इसकी हमने खुशबू सूंघी, फूल में कोई कमी हुई नहीं हुई, ये वैसे का वैसे ही। तो ऐसे ही भगवान जो रोटी की खुशबू है ना, वो भगवान हासिल करते हैं, रोटी नहीं, रोटी वैसी की। तो आपकी रोटी पहुंच गई, तो इसके लिए साइंस और टेक्नोलॉजी के जो पढ़ने वाले माहिरीन है ना, ये खुसूसी खिताब उनसे था। भगवान या खुदा या गॉड, ये दुनिया इस कायनात का सबसे बड़ा ओहदा है, ये जिसको हम ओहदे से ताबीर कर लें। अगर इसमें जो असल खुदा है उसकी बहुत बड़ी तौहीन है। जो खुदा है जिसने बनाया है उसको छोड़ दिया आपने, और अपने हाथों से पत्थर के बुत बना के अपने सामने रखते हो, फिर उनको रोटियां भी खिलाते हो। अगर ये रोटी के मोहताज हैं तो ये तो वैसे ही भगवान नहीं है फिर रोटी। और असल में तो हम तो फिर भी उस भगवान से, इनके बने हुए भगवानों से अच्छे हैं कि हम तो रोटी खा तो लेते हैं, फोड़ देते हैं। आपका जो पत्थर का बना हुआ भगवान है वो तो इस रोटी को भी हाथ नहीं लगा सकता। तो आपका जो भगवान है वो तो रोटी रखी हुई है, तो वो रोटी भी दाएं से बाएं, बोलो भाई इधर तवज्जो, वो रोटी भी दाएं से बाएं नहीं कर सकता। आपने कहा हमने फूल सूंघा, वैसे का वैसे ही है, ये तो सूंघ भी नहीं रहा, रोटी तो वहीं की वहीं रखी हुई है। अरे जैसे किसी को खुशबू पकड़ाओ, फौरन नाक के करीब लेके सूंघेगा तो ना। आपका भगवान इतनी भी ताकत नहीं है कि इतनी अकीदत मोहब्बत में खून पसीने की कमाई से रोटी ला के रख दी तो उठा के कम से कम सूंघ के ही वापस कर दो। तो मेरे भाई इस पे गजब किसको आता है? जिसने बनाया उसको भूल गए और इन्हीं पत्थर के बनाए हुओं को उसके साथ शरीक कर दिया। तो इसलिए अल्लाह ने फरमाया है कि अल्लाह मुशरिक की मगफिरत नहीं करेगा। अल्लाह चाहता है मेरे बंदे मुझसे मोहब्बत करें, जो हकीकी माबूद है। शुक्र अदा किया करो, अल्लाह ने मुसलमान बनाया है, अल्लाह के सामने झुकते हैं। पाकिस्तान के मुस्तकबिल के बारे में कह रहे हैं, ग़ज़वा हिंद का भी कोई तज़किरा मिलता है। देखें ग़ज़वा हिंद के बारे में हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसाबतानी मिन उम्मती अहरज़हुमुल्लाहु मिनन नार, मेरी उम्मत के 2 गिरोह ऐसे हैं जिनको अल्लाह जहन्नम की आग से बचाएगा। इसाबतुन तग़ज़ुल हिंदा व इसाबतुन तकूनु मा'a ईसा इब्न मरियम, एक वो जमात जो हिंदुस्तान पे हमला करेगी और एक वो जमात जो हजरत ईसा के साथ मिलके लड़ाई करेगी। इससे भी पता चलता है हजरत ईसा ने आना है, और गामदी साहब जो कहते हैं कि नहीं आना, उनका नजरिया गलत है। ठीक है, अब जो हिंदुस्तान का जिसका हदीस में तस्करा आता है वो उसमें पाकिस्तान भी दाखिल है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो हिंदुस्तान था वो क्या था? पाकिस्तान में। तो जो पहला फरीक जिसने हिंदुस्तान पे हमला किया मोहम्मद इब्न कासिम था, जिसने जो हिंदुस्तान में सिंध के रास्ते से आया और पूरे हिंदुस्तान में इस्लाम फैलाने का जिक्र, उसने इस्लाम फैलाने का जिक्र, वो तो 100% इस हदीस में दाखिल है, क्योंकि वो लोग थे जिन्होंने हिंद पे हमला किया था, जिसमें पाकिस्तान भी था, कि पाकिस्तान पे भी अटैक किया था उन्होंने। उस वक्त जो थे ना, यानी सब यहाँ हिंदू और वो दूसरे मज़ाहिब रहा करते थे, तो वो अटैक करके आए और उसके साथ मुजाहिदीन आए और पूरे हिंदुस्तान पे आहिस्ता आहिस्ता उनकी औलादें काबिज हो गई। उसके बाद जितने अटैक हो रहे हैं वो इस हदीस में दाखिल हैं या नहीं है, इसके बारे में हदीस
خاموش ہے. اب علماء کی آرا ہیں, اجتہادی آرا ہیں. بعض علماء کہتے ہیں نہیں, جب بھی ہندوستان پر حملہ ہوگا وہ اس میں داخل ہے, بعض کہتے ہیں اس میں داخل نہیں ہے. تو ہمارے پاس کوئی اس بارے میں صریح حدیث موجود نہیں ہے. اور ویسے پاکستان کا فیوچر میں ہندوستان پہ اٹیک کا کوئی پروگرام ہے نہیں. اب یہ وہ دور نہیں ہے کہ ملک پر اتنے آرام سے اٹیک کر لیں. دونوں ایٹمی طاقت ہیں. ایٹم بم کھیلنا, انڈوں سے کھیل سکتے ہو, اور تم مجھے انڈا مارو میں تمہیں انڈا مارتا ہوں. برسات میں کھیلتے ہیں نا لوگ, ٹماٹروں سے کھیلتے, تم مجھے ٹماٹر مار. اب یہ نہیں ہوتا کہ تم مجھے ایٹم بم مارو اور میں تجھے اٹھا کے بم ماروں. دونوں ایٹمی طاقت ہیں, دونوں یہ غلطی کبھی نہیں کرتے. اب جو جنگیں ہوتی ہیں وہ سرد جنگ ہوتی ہے. معاشی لحاظ سے اندر کھوکھلا کر دو, اندر تحریکیں کھڑی کرو کہ یہ ٹوٹ جائیں. تو اب ہندوستان پر پاکستان حملہ کر کے ہندوستان پہ قبضہ کر لے, ایسا نہیں ہو سکتا. اسباب کی دنیا میں یہ نہ پاکستان کرے گا اور نہ انڈیا ایسی حماقت کرے گا کہ پاکستان پہ حملہ کرے. اب یہ ہو رہا ہے کہ ایک دوسرے کی جڑیں کھوکھلے کرنے میں. اگر انڈیا میں عقل ہوئی تو وہ پاکستان سے بنا کے رکھے گا کہ دوستی کر لو ان سے, جھک جاؤ ان کے سامنے. لیکن ان کے سیاسی حکمرانوں میں بصیرت نہیں ہے, اور جو متعصب ہندو ہیں نا ان میں بصیرت نہیں, وہ مروا رہے ہیں اپنی قوم کو, پٹوا رہے ہیں. وہ عام ہندوؤں کا بھی جنازہ نکال رہے ہیں اور مسلمانوں کو بھی مروانے کی کوشش کر رہے ہیں, پورا ہندوستان کو. تو اب پاکستان اور ہندوستان کی جو جنگ ہوگی اگر ہوئی تو اس پر ہوگی کہ کون کس ملک کو توڑنے میں کامیاب. پاکستان تو انشاءاللہ ٹوٹنے کی, کیونکہ جتنی بڑی بڑی کوششیں ہونی تھی ہو گئی ہیں. آپ کو پتا ہے ایک دفعہ ہمارے جو جنرل, ابھی کیا نام ہے یار, جنرل راحیل جو ہے نا, جب یہ سعودی عرب گیا تو سعودی عرب کے بادشاہ نے کہا یار ہمارے ملک میں اتنے فساد ہو رہے ہیں, یعنی ادھر سے ایک میزائل وہاں سے آ رہا ہے, ایک ادھر سے یوں آ رہا ہے میزائل, اور یہ ہو رہا ہے, آپ پریشان ہیں. تو راحیل شریف نے کہا کہ تم لوگوں نے بھی پریشانی دیکھی نہیں ہے, ایک بم وہاں پھٹ گیا, ایک وہ ہو گیا, یہ تو ہمارے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے. ہمارے ہاں جو ہم نے پریشانیاں دیکھی ہیں, ادھر 1000 کلومیٹر پہ انڈیا اتنی بڑی پاور وہ بیٹھا ہوا ہے, ادھر پورے 1000 کلومیٹر پہ امریکہ بیٹھا ہوا ہے افغانستان میں, اور انڈیا کو بھی بٹھایا ہوا اس نے. اور پھر ادھر صوبہ سرحد میں اندر سے تحریکیں چل رہی ہیں, ادھر سندھ میں, ادھر بلوچستان میں, اور ادھر کراچی میں. کہہ رہے ہیں ہم نے باہر ادھر بھی لڑے 1000 کلومیٹر پہ, ادھر بھی لڑے, ڈرون حملوں کا بھی مقابلہ کیا. اور جو ایجنسیاں غیر ملکی ہمارے بلیک واٹر کے نام سے گھسی ہوئی ہیں, ان کے خلاف آپریشن بھی ایک ہی وقت میں جاری. ملک کے اندر دشمنوں کو بھی ختم, باہر سے دشمنوں کو بھی ختم, اور بلوچستان کی تحریکوں پہ بھی کوشش. یہ ساری جنگیں الحمدللہ ہم کامیابی سے لڑ رہے ہیں, اور ہمارے اعصاب ابھی کمزور. میں پورا بیان نقل نہیں کر رہا ہوں, اس کا جو مفہوم بیان کر رہا ہوں. ہمارے اعصاب کمزور. تم نے تو پتہ ہی نہیں کہ دہشت گردی ہوتی کیا ہے. یہ کہتا ہے ادھر پٹاخہ پھٹ گیا ادھر سے, جیسے ایک آدمی چاروں طرف سے بم گر رہے ہیں اور وہ وہاں سے بھاگ کر آئے, اور وہ دوسرا کہ یار ادھر شب برات کا پٹاخہ پھٹ رہا ہے, میں ڈر گیا, مجھے بچا لو. کہے گا بھائی تو پٹاخے سے ڈر رہا ہے. تو عرب لوگوں نے ابھی دیکھا نہیں ہے کہ دہشت گردی, اللہ بچائے سعودی عرب کو ہر قسم کی دہشت گردی سے بچا کے رکھے. تو پاکستان نے بہت سارے محاذوں پہ جنگ لڑی ہے, اور الحمدللہ اب کامیابی کی طرف جا رہا ہے. تو اب الحمدللہ کوئی ایسی سازش پاکستان کے خلاف اللہ کی رحمت سے پوری امید ہے مستقبل میں نہیں ہو سکتی جو پاکستان کو توڑ دے. اب نہیں ہو سکتی انشاءاللہ. تو اب جو ہے نا انڈیا پاکستان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اور میں نے بتایا آپ کو پاکستان نے اب تمیز سے بات کرنا. آپ نے دیکھا جنرل مشرف کا بھی بیان سنا ہے, ایک انڈیا کے ایک اینکر نے کچھ الٹی سیدھی باتیں کی کہ ایکوادر بن رہا ہے, پاکستان چائنا کا غلام بن رہا ہے, اور یہ ہو رہا ہے. تو وہ کیسا جواب دیا ہے. چند سال پہلے تک پاکستان آرمی کا کوئی ریٹائر آفیسر اس طرح سے انڈیا سے بات نہیں کر رہا تھا, یہ اسٹائل نہیں تھا. اب پاکستان کی ٹون الحمدللہ, بھائی جب آپ محلے کے دادا بنتے ہو تو آپ کی ٹون چینج ہو جاتی ہے. میں نے ایک واقعہ بتایا, ایک آدمی گیا, وہ چاقو نکال کے کسی سے کہہ رہے جیب میں جو کچھ ہے نکال دے. اس نے جیب سے بندوق نکال لی. جیب سے کیا نکال لیا؟ بندوق. تو اب ٹون کس کی چینج ہوگی؟ اب کہہ کہ تیری جیب میں جو کچھ ہے تو نکال. تو ابھی تک انڈیا پاکستان کو اس طرح کی باتیں کر رہا تھا. پاکستان بیچارہ تھوڑا سا سہما, کیونکہ پاکستان کے اپنے مسائل تھے, ادھر افغانستان میں مسائل, ادھر اندرونی مسائل, ہر طرف سے اندر خفیہ ایجنسیاں گھسی ہوئی ہیں. تو پاکستان تھوڑا گھبرا رہا تھا. اب الحمدللہ پاکستان کی ٹون, اب پاکستان نے تمیز سے بات کرنا. پاکستان کہہ رہے اس سے ہم تمیز سے بات کریں گے جو ہم سے تمیز سے بات کرے گا. وعلیکم السلام اس کو کہیں گے جو ہم کو السلام علیکم کہے گا. یہ الحمدللہ ایک حقائق ہیں. تو بہت ساری نا امیدی کی باتوں میں امید کی باتیں بھی الحمدللہ بہت ساری.